خلیفہ اول جانشین پیغمبر امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا نام نامی عبداللہ ابو بکر آپ کی کنیت اور صدیق و عطیق آپ کا لقب ہے آپ قریشی ہیں اور ساتھ بھی پوچھتے میں آپ کا شجرہ نصب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندانی شجرے سے ملتا ہے آپ عام الفیل کے ڈھائی برس بعد مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے آپ اس قدر جامع الکمالات اور مجمع الفضائل ہیں کہ انبیاء علیہ السلام کے بعد تمام اگلے اور پچھلے انسانوں میں سب سے افضل و عالی ہیں آزاد مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا اور سفر و وطن کے تمام مشاہد و اسلامی جہادوں میں مجاہدانہ کاموں کے ساتھ شامل ہوئے اور صلح و جنگ کے تمام فیصلوں میں آپ شہنشاہ مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وزیر و مشیر بن کر مراحل نبوت کے ہر ہر موڑ پر آپ کے رفیق و جان جانثار رہے دو برس تین ماہ گیارہ دن مسند خلافت پر رونق افروز رہ کر بائیس جمادی ربیول آخر تیرہ ہجری منگل کی رات وفات پائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور روزہ منورہ میں حضور رحمت عالم کے پہلوے مقدس میں دفن ہوئے حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بار گاہ رسالت کے تین مہمانوں کو اپنے گھر لائے اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گئے اور گفتگو میں مصروف رہے یہاں تک کہ رات کا کھانا آپ نے دستر خوان نبوت پر کھا لیا اور بہت زیادہ رات گزر جانے کے بعد مکان پر تشریف لائے ان کی بیوی نے عرض کیا کہ آپ اپنے مہمانوں کو گھر پر بلا کر کہاں غائب رہے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا اب تک تم نے مہمانوں کو کھانا نہیں کھلایا بیوی صاحبہ نے کہا میں نے کھانا پیش کیا مگر ان لوگوں نے صاحب کھانا کی غیر موجودگی میں کھانا کھانے سے انکار کر دیا یہ سن کر آپ صاحب حضرت عبد مہمان رضی اللہ عنہ پر بہت زیادہ خفا ہوئے اور وہ خوف دہشت کی وجہ سے چھپ گئے اور آپ آپ کے سامنے نہیں آئے پھر جب آپ کا غصہ دور ہوا تو آپ مہمانوں کے ساتھ کھانے کے لیے بیٹھ گئے اور سب مہمانوں نے خوب شکم سیر ہو کر کھانا کھا لیا ان مہمانوں کا بیان ہے کہ جب ہم کھانے کے برتن میں سے لکمہ اٹھاتے تھے تو جتنا کھانا ہاتھ میں آتا تھا اس سے کہیں زیادہ کھانا برتن سے پھر اُبھر کر بڑھ جاتا تھا اور جب ہم کھانے سے فارغ ہوئے تو کھانا بجائے کم ہونے کے برتن میں پہلے سے زیادہ ہو گیا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے متعجب ہو کر اپنی بیوی صاحبہ سے فرمایا کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ برتن میں کھانا کچھ پہلے سے زائد نظر آتا ہے بیوی صاحبہ نے قسم کھا کر کہا واقعی کہ یہ کھانا تو پہلے سے تین گنا بڑھ گیا ہے پھر آپ اس کھانے کو بارگاہ رسالت میں لے گئے جب صبح ہوئی تو ناگہا مہمانوں کا ایک قافلہ دربار رسالت میں اترا جس میں بارہ قبیلوں کے بارہ سردار تھے اور ہر سردار کے ساتھ بہت سے دوسرے ستر سوار تھے ان سب لوگوں نے یہی کھانا کھایا اور قافلے کے تمام سردار اور تمام مہمانوں کا گروہ اس کھانے کو شکم سیر ہو کر اسودہ ہو گیا لیکن پھر بھی اس برتن میں کھانا ختم نہیں ہوا حضرت اروا بن زبیر رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے مرض وفات میں اپنی صاحبزادی ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو وصیت فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ میری پیاری بیٹی آج تک جو میرے پاس میرا مال تھا وہ آج وارثوں کا مال ہو چکا ہے اور میری اولاد میں تمہارے دونوں بھائی عبد الرحمن اور محمد اور تمہاری دونوں بہنیں ہیں لہٰذا تم لوگ میرے مال کو قرآن مجید کے حکم کے مطابق تقسیم کر کے اپنا حصہ لے لینا یہ سن کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ ابا جان میری تو ایک ہی بہن بی بی اسما ہے یہ میری دوسری بہن کون ہے آپ نے ارشاد فرمایا کہ میری بیوی بی بی بنت خارجہ جو حاملہ ہے اس کے شکم میں لڑکی ہے وہ تمہاری دوسری بہن ہے چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ لڑکی پیدا ہوئی جن کا نام ام کلثوم رکھا گیا کہ اس حدیث سے امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دو کرامتیں ثابت ہوتی ہیں اول یہ کہ آپ کو قبل وفات یہ علم ہو گیا تھا کہ میں اسی مرض سے دنیا سے رحلت کروں گا اس لیے بوقت وصیت آپ نے فرمایا کہ میرا مال آج میرے وارثوں کا مال ہو چکا ہے دوم یہ کہ حاملہ کے شکم میں لڑکا ہے یا لڑکی اور ظاہر ہے کہ ان دونوں باتوں کا علم یقینا غیب کا علم ہے جو بلا شبہ و بل یقین پیغمبر کے جانشین حضرت امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی دو عظیم الشان کرامتیں ہیں حدیث مسکورہ سے معلوم ہوا کہ موافی الارحام جو کچھ ماں کے پیٹ میں ہے اس کا علم حضرت ابو پکڑ صدیق رضی اللہ عنہ کو حاصل ہو گیا تھا لہٰذا یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ قرآن مجید کی سورہ لکمان میں جو آیا ہے یعنی خدا کے سوا کوئی اور اس بات کو نہیں جانتا کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ بغیر خدا کے بتائے ہوئے کوئی اپنی عقل و فہم سے نہیں جان سکتا کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے لیکن خدا بند تعالیٰ کے بتا دینے سے دوسروں کو بھی اس کا علم ہو جاتا ہے چنانچہ حضرات انبیاء علیہ السلام وہی کے ذریعے اور اولیاء امت کشف و کرامت کے طور پر خداوند قدوس کے بتا دینے سے یہ جان لیتے ہیں کہ ماں کے شکم میں لڑکا ہے یا لڑکی مگر اللہ تعالیٰ کا علم ذاتی عزلی ابدی اور قدیم ہے اور انبیاء اولیاء کا علم عطائی اور فانی اور حادث ہے اللہ اکبر کہاں خداوند قدوس کا علم اور کہاں بندوں کا علم دونوں میں بے انتہا فرق ہے